الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله مجلس اتحاد المسلمين کو ایک بھاری کامیابی ہوئی ہے اور مرحوم صدر عالی جناب الحاج سلطان صلاح الدین اویسی صاحب کی جو آج مجلس اتحاد المسلمین کی کامیابی ہوئی ہے سالار ملت علی جناب الحاج سلطان صلاح الدین اویسی صاحب کی روحانی خوش ہو رہی ہوں آج جو بھی جیت ہے مجلس اتحاد المسلمین کی یہ سالار ملت علی جناب الحاج سلطان صلاح الدین اویسی صاحب کی زندگی کی محنت ہے ان کی جد و جہد ہے ان کی کس طریقے سے مجلس اتحاد المسلمین کے بارے میں فکر رہتی تھی اسی کا نتیجہ ہے الحمدللہ آج مجلس اتحاد المسلمین نہ اس حیدرآباد کے ایم ایل اے اور ایم پی کے لیے جیت ہوئی ہے مجلس اتحاد المسلمین کی بلکہ آندھرا پردیش میں ہر ڈسٹرکٹ ہر گاؤں ہر اضلاع میں الحمدللہ آج مجلس اتحاد المسلمین کے 100 سے زیادہ کارپوریٹرز کی جیت ہوئی ہے یہ جو محنت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب جناب اکبر الدین اویسی صاحب مجلس اتحاد المسلمین کے سارے ایم ایل اے سارے کارپوریٹرز صدور معتمدین مجلس اتحاد المسلمین کے ورکرز مجلس اتحاد المسلمین کے چاہنے والوں کی جیت ہے جو آج مجلس اتحاد المسلمین بھاری اکثریت سے کامیاب ہوئی ہے میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لوں گا کہ آپ کی بے چینی کو محسوس کرتا ہوں اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں شکریہ